اگلی صبح آپ نے ظہر کے بعد مغرب سے پہلے پہلے تینوں شیطانوں پہ ساتھ ساتھ کنکریاں مارنی ہیں. ادھر سے چلیں گے مارتے ہوئے ادھر چلے جائیں گے تینوں ایک لائن میں. مغرب سے پہلے پہلے یہ کام کر لینا, پھر خیمے میں آ کے رات گزارنی ہے. اگلا دن 12 تاریخ, پھر زور کے بعد ان تینوں کنکریاں تینوں جمرات پہ کنکریاں ماری. مغرب سے پہلے پہلے اپنے منا چھوڑ دینا ہے. اگر آپ نے نہیں چھوڑا تو پھر آپ کو وہ رات پھر وہاں رہنا پڑے گا. حج ہو گیا, اب صرف ایک چیز رہ گئی, طواف ودا. اب مکہ آ گئے, آپ نے آ کے آرام کرنا ہے, آرام کیجئے. جب مکہ چھوڑنا ہوگا آپ کو طواف ودا کرنا ہے. طواف ودا, حج پورا ہو گیا, یہ ارکان ہیں. احرام بے صلہ لباس, مرد کے لیے دو چادریں, ایک اوپر اوڑھنی ہے ایک نیچے باندھنی ہے. عورت کا احرام اس نے صرف بال چھپانے, الگ کپڑے سے چھپا لے, یا ایسا اس نے کوئی لیا ہوا ہے جیسے وہ بنا لیتے ہیں ٹوپیوں کے جیسے باندھ کے بنا لیتی ہیں, اصل چیز بال چھپانا ہے. لیجئے جی, حج ہو گیا, آپ نے صفائی حاصل کر لی. کیا کر لی؟ اونچی